अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक बार फिर मंसूबा साज़ों ने माइनस इमरान ख़ान की गेम डालना शुरू कर दी है। इस सिलसिले में एक बयानिया भी बनाया जा रहा है। मैं कुछ चीज़ें आपको क्लियर करना चाहता हूँ। एक मुलाकात का ज़िक्र भी बहुत ज़्यादा है। फजलुर रहमान से तहरीक इंसाफ के वफ़द की बड़े खुशगवार माहौल में मुलाकात हुई है, ये भी आपके सामने है, आप देख सकते हैं। और इस मुलाकात से बहुत सारे नताइज अख़ज़ किए जा रहे हैं और मैं आपको उन तमाम नताइज से भी आगाह करता हूँ। लेकिन इसमें एक बड़ी सिंबॉलिक चीज़ है, वो आपको पहले दिखाना ज़रूरी समझता हूँ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वफ़द ने फजलुर रहमान की इमामत में नमाज भी अदा की। ये बड़ी सिंबॉलिक चीज़ है। मैं क्यों ऐसे बात कर रहा हूँ? किसी से मुलाकात करना किसी भी वजह से किसी का अफसोस करने के लिए या सियासी मामलात वगैरह एक डिफरेंट बात होती है। फजलुर रहमान इमरान ख़ान को यहूदी एजेंट कहते हैं और अभी से एक हफ़्ता पहले तक भी उनके बयानात मौजूद हैं, जबकि अब तहरीक इंसाफ का वफ़द उनकी इमामत में नमाज पढ़ रहा है। तो इस वफ़द में जो लोग शामिल हैं वो बड़े इंटरेस्टिंग करैक्टर्स हैं सारे। उनकी वजह से वो सारे ख़दशात जन्म ले रहे हैं। इस पे मैं बात करता हूँ आगे जाके, लेकिन सिर्फ याद दहानी करवा दूँ कि ये कोई बड़ी सिंबॉलिक चीज़ है। 2019 का जो फजलुर रहमान का धरना था, जो इमरान ख़ान से एक्सटेंशन लेने के लिए करवाया गया था और नवाज़ शरीफ को लंदन फ़रार करवाने के लिए कराया गया था, उस धरने के दौरान जनरल बाजवा की फजलुर रहमान से मुलाकात भी हुई थी और उन्होंने फजलुर रहमान की इमामत में नमाज भी अदा की थी। ये बड़ी सिंबॉलिक चीज़ है कि कौन कितना किस पर एतमाद कर रहा है, किसको आगे कर रहा है और अपने बहुत से मंसूबों के लिए ज़रूरी समझ रहा है। ये बड़ी सिंबॉलिक चीज़ है। नाज़रीन कराम, अब ज़रा हालात का और सूरत हाल का थोड़ा सा जायज़ा लेते हैं। जो लोग मिलने गए हैं, अली मोहम्मद ख़ान गिरफ़्तार होते हैं, शहरयार अफरीदी भी गिरफ़्तार होते हैं, लेकिन दोनों के साथ रवैयों में बहुत ज़्यादा डिफरेंस नज़र आया। शहरयार अफरीदी का तो ऐसे लगता है कि मार मार कर बुरा हशर किया हुआ है। उनके तो अपने वफ़ात भी पा गए, उनको बाहर नहीं आने दिया गया, यहाँ तक कि हाई कोर्ट को एक्स्ट्रा ऑर्डरी रिलीफ दे के आज़ाद करना पड़ा। फिर भी उन पर कुछ पाबंदियाँ लगा दी गई कि वो एक बयान भी सियासी नहीं दे सकते। इसी तरह अली मोहम्मद ख़ान जब जेल से बाहर निकले तो बड़े बेहतरीन कपड़े बाल बने हुए, कोई पता नहीं कि वो जेल में थे या नहीं। फिर तब से लेकर अब तक दोबारा उन पे कोई मुश्किल नहीं आई। हालांकि खैबर पख्तूनख्वा में सुप्रीम कोर्ट ने फिर से इंटरवेंशन करके पकड़ दकड़ की इजाज़त दे दी है, लेकिन उन पर कोई मुश्किल नहीं आई। एक वो थे इस वफ़द में, एक असद कैसर, जिन्होंने परवेज़ खटक के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस में शिरकत ज़रूर की थी, लेकिन उसके बाद दोबारा इमरान ख़ान से रुजू करके कहा था कि मैं तो इमरान ख़ान के साथ हूँ। इन पर भी उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद कोई मुश्किल नहीं आई। जिस अदालत में जाते हैं वहाँ से बेल भी मिल जाती है और मज़ीद कोई गिरफ़्तारी का ख़दशा भी अब तक ज़ाहिर नहीं हुआ। और अब वो नमूदार होते हैं फजलुर रहमान के डेरे पर। मज़ीद भी कुछ लोग हैं जिनका नाम लेना ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये दो मेन लोग हैं। ख़दशात इसलिए जन्म ले रहे हैं कि एक तरफ इनके साथ बड़े फ्रेंडली माहौल में मामलात चल रहे हैं और दूसरी तरफ ये एक्टिव भी हैं। तो एक तो मैं ये बात क्लियर कर दूं कि इस टाइम जो ग्राउंड रियलिटी है, जो फैसला साज़ों को समझ नहीं आ रही, वो 90 की दहाई में जी रहे हैं। इस वक्त इमरान ख़ान ही सब कुछ है। माइनस इमरान ख़ान आप सिस्टम नहीं चला सकते। इनको गलत रिपोर्टें दी जा रही हैं। अब जैसे सोशल मीडिया के पीछे पड़े हुए हैं हाथ धो के, आपको पता है कि आप बड़े साहब को रिपोर्टें दी जा रही हैं। अब वो डंडे को मारते हैं ज़ोर से टेबल पर कि ये क्यों कंट्रोल नहीं हो रहा सब कुछ, तो सोशल मीडिया क्यों नहीं काबू आ रहा, क्यों बयानिया नहीं बन रहा। तो आगे से जवाब पता है क्या आता है? रिपोर्टें ये दी जाती हैं कि बड़ी पेड टीमें हैं, हज़ारों लोग रखे हुए हैं, इमरान ख़ान ने बड़ा ज़बरदस्त मुनज़्ज़म सिस्टम बनाया हुआ है, इस वजह से सब कुछ कंट्रोल नहीं हो रहा। फिर कहते हैं कि देखें KPK हुकूमत ने इतने करोड़ सोशल मीडिया पर लगाकर अपनी टीम बनाई। कभी कहते हैं कि वहाँ पे 42 मिलियन दिया था टीम को। तो ये सारी जाली रिपोर्टें पेश करके बड़े साहिब को खुश करते रहते हैं, तसल्ली देते रहते हैं। हालांकि अभी भी बड़ों को अवाम का असल रिएक्शन नहीं दिखा रहे, रिपोर्टें गलत दे रहे हैं कि ये कोई पेड टीमें हैं जो ये सब कर रही हैं। नाज़रीन कराम, दुनिया का कोई एक मुल्क मुझे दिखा दें जो उन नौजवानों को अपना दुश्मन बना रहा हो, जो हुब्बुल वतनी के जज्बे से सरशार हैं, जो अपना काम छोड़ के, अपना नुकसान करके, अपने पास से पैसे लगा के रियासत को डिफेंड करते हैं। आपको पता है कि पाकिस्तानी नौजवान क्या फ़ैसला कर चुके हैं कि अब न किसी सियासी लीडर के पीछे आंखें बंद करके खड़े होना है,
اور نہ ادارے کا آنکھیں بند کر کے دفاع کرنا ہے، صرف پاکستان کا دفاع کرنا ہے۔ اگر کوئی سیاستدان پاکستان کے ساتھ کھڑا ہوگا تو نوجوان اس کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے، اگر کوئی ادارہ پاکستان کے حق میں بہتر کام کر رہا ہوگا تو نوجوان اس کے ساتھ بھی کھڑے ہوں گے۔ اگر کوئی سیاستدان اور کوئی ادارہ دونوں مل کے پاکستان کے حق میں بہتر ہوں گے تو وہ نوجوان مفت میں دونوں کا دفاع کرے گا، کوئی پیسہ نہیں لے گا۔ لیکن اگر کوئی سیاستدان پاکستان کے خلاف کام کر رہا ہو تو وہ نوجوان فی سبیل اللہ پاکستان کی خاطر اس کو بے نقاب کرے گا، اور اسی طرح اگر کوئی ادارہ پاکستان کے مفادات کے خلاف کام کر رہا ہے تو وہ نوجوان فی سبیل اللہ اس ادارے کو بھی بے نقاب کریں گے۔ اب آپ کہیں گے کہ یہ کون طے کرے گا کہ پاکستان کے مفادات کیا ہیں اور کیا نہیں ہیں؟ تو آپ کی میں آنکھیں کھولنا چاہتا ہوں کہ یہ بھی پاکستان کا نوجوان طے کرے گا جس نے پاکستان کو چلانا ہے اور جو پاکستان کا مستقبل ہے۔ پاکستان کی عوام طے کرے گی، پاکستان کے نوجوان طے کریں گے جو پاکستان کی ٹوٹل آبادی کا 66% ہیں، یعنی جمہوری طور پر انہی کی رائے اور انہی کا فیصلہ مقدم ہوگا ہر چیز پر۔ ٹوٹل آبادی کا 66% نوجوان ہیں، تو پاکستان کا مفاد بھی نوجوان ہی طے کریں گے، پاکستان کی ریڈ لائنز بھی پاکستان کے نوجوان طے کریں گے، پاکستان کا دفاع بھی پاکستان کے نوجوان کریں گے، اور ناقابل تسخیر دفاع بھی نوجوانوں کی وجہ سے ہوگا۔ جن سے جنگ آپ نے شروع کی ہوئی ہے کچھ لوگوں نے، وہ 3 سے 6 سالوں کے لیے ملک پر قابض ہو سکتے ہیں۔ جس نوجوان سے آپ لڑ رہے ہیں اس کی عمر ابھی 18-20 سال ہے، 22 سال ہے، میکسیمم 30 ہے، اس کے پاس آن ایوریج 30 سے 40 سال ہیں۔ کیا کوئی لڑ سکتا ہے ایسے؟ ان کے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے، اور جو ظلم اور جبر ان کے ساتھ ہوا ہے وہ اپنی نسلوں کو بھی بتائیں گے۔ تو 20-30 سال بعد تو ایک اور نسل تیار ہو جائے گی اور آپ کو زیادہ ریزسٹنس کا سامنا کرنا پڑے گا۔ تو عقل ہی کیا کہتی ہے کہ سرنڈر کرو اپنے نوجوانوں کے سامنے۔ بھارت کے سامنے سرنڈر کرنے سے لاکھ گنا بہتر ہے کہ اپنے نوجوانوں کے سامنے سرنڈر کرو اور ان کو پاکستان چلانے دو، اور بھروسہ کرو کہ وہ پاکستان کو ٹھیک طرف چلائیں گے، کیونکہ وہ محب وطن نوجوان ہیں۔ پھر کہا جاتا ہے کہ نوجوانوں کو اصل حقائق بتانے چاہیے۔ نوجوانوں کو کیا نہیں پتہ؟ عمران خان نے ایبسولوٹلی ناٹ بولا، نوجوانوں کو تبھی پتہ تھا کہ اب اس کو نکال دیں گے، اس کے خلاف سازش ہوگی، اور وہی ہوا۔ نوجوانوں کو یہ سب پتہ تھا کہ نہیں برداشت کر سکیں گے وزن یہ ایبسولوٹلی ناٹ کا، اور نہیں کر سکے جنہوں نے کرنا تھا وزن برداشت۔ تو کچھ تلخ باتیں ہیں، لیکن سمجھنے والے اگر سمجھ جائیں تو پاکستان بہتر ہو سکتا ہے۔ تو سمجھیں کہ مائنس عمران خان نہیں ہو سکتا۔ قوم فیصلہ کر چکی ہے کہ ایک بندہ پاکستان کے حق میں بہتر ہے، وہ پاکستان کو خوددار ملک بنانا چاہتا ہے، تو قوم نے صرف عمران خان کو چوز کرنا ہے۔ اب بیچ میں لالچ یہ ہے کہ عمران خان کو مائنس کر دیں، کوئی اور بندہ پارٹی لیڈ کرے تو ہم آپ کو الیکشن لڑنے دیں گے۔ اسد قیصر بھی بڑے مفاہمتی ہیں، علی محمد خان بھی بڑے مفاہمتی ہیں، ہو سکتا ہے وہ اس پر تیار ہو جائیں کہ چلو ٹھیک ہے سب الیکشن لڑیں گے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نیت ان کی بری ہوگی اگر یہ کر رہے ہیں، تو ابھی یہ خبر نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کی سوچ ہو کہ اگر ہم لڑ لیتے ہیں الیکشن جیت جائیں گے، طاقت میں آ جائیں گے، پھر عمران خان کو ریلیف مل جائے گا اور معاملات بہتر ہو جائیں گے، لیکن یہ نہیں ہوگا۔ جن طاقتوں کے ساتھ ان کا مقابلہ ہے وہ ماشاء اللہ تو لگا دیں گے، لیکن عمران خان کو ریلیف نہیں دیں گے۔ اس کو انڈرسٹینڈ کریں، آپ کو سمجھ آ جائے گی ساری بات۔ ناظرین کرام، کل 2 خبریں آئیں 1 گھنٹے کے وقفے سے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے نواز شریف کی العزیزیہ اور ایون فیلڈ ریفرنس میں سزا کے خلاف اپیلیں بحال کر دیں۔ دوسری طرف عمران خان کی جیل ٹرائل روکنے کی درخواست مسترد کر دی گئی۔ لیکن میں ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں، جو یہ کہتے ہیں کہ سوشل میڈیا پیڈ ہے اور اداروں کے خلاف بیانیہ بن رہا ہے۔ ایک مغربی خاتون ہیں جنہوں نے ایک سروے کیا، اور یہ سروے ابھی جاری ہے کہ آپ کس سائڈ پہ ہیں۔ ظاہر ہے ان کے فالوورز بھی زیادہ مغربی لوگ ہوں گے، تو فلسطین کو تقریباً 70% حمایت حاصل ہے مغرب میں، اور اسرائیل کو صرف 30% حمایت ہے۔ اگر بیانیے پیسے سے بن سکتے، اگر سوشل میڈیا کو پیسے سے خریدا جا سکتا، تو کیا یہودیوں سے زیادہ کس دنیا میں کسی اور کے پاس پیسہ ہے؟ تو میرا بار بار سوال ہے عقل مند لوگوں سے کہ کیا وہ یہ سب کنٹرول نہ کر لیتے؟ جو بات اسرائیل کو سمجھ نہیں آ رہی، وہ بات ہمارے بھی کچھ کرتاؤں دھرتاؤں کو سمجھ نہیں آ رہی۔ یہ معاملات پیسے سے نہیں، بلکہ سچ اور جھوٹ کے درمیان، حق اور باطل کے درمیان تمیز سے کنیکٹڈ ہیں۔ نوجوانوں کو یہ سمجھ آ گیا ہے کہ حق پہ کون ہے اور باطل کون ہے، سچ کون بول رہا ہے، جھوٹ کون بول رہا ہے، کس نے ہمیں مطالعہ پاکستان تک غلط پڑھایا ہے، اور کون ہمیں حقیقی تاریخ پڑھا کے جیل میں بیٹھا ہوا ہے۔ تو قوم فیصلہ کر چکی ہے۔ اب آپ بے شک کہتے رہیں کہ 1000 لوگوں کی ٹیم تھی، وہ یہ بیانیے بناتی تھی، اسے کہتے ہیں کھسیانی بلی کھمبا نوچے۔ اس لیے جو عامر فاروق کو کنٹرول کر کے آپ عمران خان کو جیل میں رکھ کے سمجھتے ہیں کہ آنکھ ہو جل پہاڑ ہو جل، یہ آپ کی بھول ہے۔ عمران خان اس دنیا سے جب چلا بھی جائے گا تو تب بھی
اور سب نے جانا ہے تو تب بھی وہ قوم کے ہیرو کے طور پر رہے گا۔ اور میں آج آپ کو لکھ کر دینے کو تیار ہوں کہ مستقبل میں ایک ایسی محب وطن نسل تیار ہے جو انشاءاللہ ہر ادارے میں بھی جائے گی، ہر ادارے کو سنبھالے گی بھی۔ آج سے 20-30 سال بعد جو لوگ سب سے بڑے ادارے کے عہدے پر ہوں گے وہ لوگ ہوں گے جو آج اس ملک میں تبدیلی چاہتے ہیں۔ تب تک اللہ میرے ملک کو قائم رکھے، آمین۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔